बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपको खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सम अप विद सलमान मिर्जा। जनाबे वाला, बहुत शुक्रिया ये वीडियो देखने के लिए, आपने वक्त निकाला। लेकिन मेरी गुजारिश है कि अगर आपने सलमान मिर्जा ऑफिशियल यानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन दबाइए और इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि मुअज़्ज़िज़ अराकीन जो मुकद्दस ऐवानों में बैठते हैं वो एक दूसरे के साथ किस तरह से पेश आते हैं। कैमरे के सामने तो बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत अच्छी अच्छी बातें कर रहे होते हैं, एक सोफिस्टिकेटेड एक तरीके से बैठे हुए होते हैं, लेकिन जब कैमरेज नहीं होते ना तो किस तरह से एक दूसरे पर हुटिंग करते हैं, गली मोहल्ले के लड़कों की तरह एक दूसरे पर आवाजें कसते हैं, क्या गलीज बातें करते हैं। और जो इर्द गिर्द बैठे हुए दीगर अराकीन होते हैं वो किस तरह से उसकी हौसला अफजाई कर रहे होते हैं, उसको रोकने के बजाय उसकी हौसला अफजाई करते हैं। जुम्मे के रोज बजट पेश किया गया हुकूमत की जानिब से। अच्छा, जब से मैंने होश संभाला है और जब से मैं ये सियासत की जितनी भी चीजें हैं, मामलात हैं, मैं देख रहा हूं, उस वक्त तक जब भी बजट पेश किया गया मुझे नहीं याद कि जब बजट पेश किया गया है तो अपोजिशन खामोशी से बैठी हुई हो। ऐसा कभी नहीं हुआ। अपोजिशन का काम होता है शोर शराबा करना, अपोजिशन का काम होता है हुल्लड़बाजी करना। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर हुकूमत में नहीं होती, अपोजिशन में होती, तो जितना शोर शराबा और हुल्लड़बाजी की गई अपोजिशन की जानिब से उससे ज्यादा करती। ये मैं दावे के साथ कहता हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत में तो आ गई है, लेकिन आप लोग शायद उनकी बदतमीजियां भूल गए हैं जो उन्होंने इस्लामाबाद में डी चौक में धरने के दौरान की थी। जो आवाजें कस रहा था और जो उस पर हंस रहा था, उनका बैकग्राउंड भी बताता हूं और वो क्या हरकतें कर रहे थे वो भी मैं आपको बताता हूं। जनाब, हुआ यह कि जब बजट पेश किया जा रहा था तो अपोजिशन एहतजाज कर रही थी, प्लेकार्ड्स उन्होंने उठाए हुए थे, नारेबाजी वो कर रहे थे। बजट सेशन ऐसा ही होता है, इससे मुख्तलिफ नहीं होता। खामोशी से वजीर खजाना बजट पेश नहीं कर देते हैं, यही होता है। हुकूमत बजट पेश कर रही होती है, अपोजिशन उसको सुन नहीं होती है, सब अपनी सियासत चमका रहे होते हैं। इसमें कोई अखलाकियात की बात नहीं होती, सब सियासत चमका रहे होते हैं। अच्छा, जुम्मे के रोज भी ऐसा ही हुआ। शौकत तरीन साहब बजट पेश कर रहे थे, अपोजिशन एहतजाज कर रही थी। अपोजिशन के एहतजाज में बिलावल भुट्टो जरदारी भी शामिल थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं। इस दौरान एक वीडियो वायरल हो गई है, जो उस वक्त हरकतें की गई उसकी वीडियो आ गई है। वो किसी ने शायद मोबाइल से बनाई है और उसके बाद उसने सोशल मीडिया पर लीक कर दी है। अब उस वीडियो में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखने वाले रुकने असेंबली बिलावल भुट्टो जरदारी पर नाजिबा अल्फाज कस रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी पर क्यों कस रहे हैं, या मैंने ऐसे क्यों समझ लिया कि बिलावल भुट्टो जरदारी पर कस रहे हैं, इसकी वजह ही बताता हूं मैं आपको। जनाबे वाला, ये वीडियो तो आपने देख ली होगी। इस वीडियो में वो बार बार बिल्लो रानी कर रहे हैं, बैठ जा बिल्लो कर रहे हैं। ये हुकूमत के अराकीन है, ये पढ़े लिखे मुअज़्ज़िज़ अराकीन है, ये अवाम के वोटों से मुंतखब होकर आए हैं और अवाम की नुमाइंदगी कर रहे हैं। अभी तो मैं एक एस्पेक्ट पे बात करता हूं, फिर दूसरे एस्पेक्ट पे भी आऊंगा कि इससे पाकिस्तान की कितनी जगह साई हुई। वीडियो तो आपने देख ली होगी, जो जुमले कसे भी आपने सुन लिए होंगे। इस शख्सियत को कोई जानता नहीं है। इनका नाम है अब्दुल मजीद खान नियाजी और इनको शायद टास्क दिया गया था कि आपने बिल्लो रानी आपने बोलना है और आपने बार बार बिल्लो पर जोर देना है और अपोजिशन को आपने एहतजाज करने का मौका नहीं देना, और वो बखूबी अंजाम दे रहा है। शायद उनका कल्चर ही यही है, उनकी उठान ही यही है। वो जिस जगह से निकल कर आए हैं शायद वहां पर यही कल्चर है, क्योंकि बखूबी अंजाम दे रहा है। वो एक्टिंग नहीं कर रहा है, उनको जो काम दिया गया वो बखूबी अंजाम दे रहा है। अब जनाब, हमारे दोस्तों में भी कोई ऐसा होता है कि जब हम जहां जाते हैं वहां पे कोई इस तरह की हुटिंग शूटिंग शुरू कर देता है तो हमारा काम ये होता है कि हम उसको या तो रोकें, उसकी हौसला अफजाई नहीं करें। हम कहें यार नहीं करो ऐसी हरकतें, चार लोगों में बैठे हुए हैं, अच्छा नहीं लगता। अब आप देखें कि उनके इर्द गिर्द कौन बैठा हुआ है। एक जाने बैठे हुए हैं अली अमीन गंडापुर साहब। उनको रोकने के बजाय, यानी अब्दुल मजीद खान नियाजी को रोकने के बजाय वो उस पर हंस रहे हैं, उनकी हौसला अफजाई कर रहे हैं। ये गंडापुर साहब वही हैं जिनकी गाड़ियों से शहद की बोतलें नहीं मिली थी। अगर आपको कोई कहना कि उनकी गाड़ियों से शहद की बोतलें मिली थी तो आप ये मत न लीजिएगा कि शहद की बोतलें मिली थी। वो शहद की बोतलें ही थी, वो कोई और बोतलें नहीं थी। आप ये नहीं समझिएगा कि मैं कुछ और कहना चाह रहा हूं। वो कसम से शहद की बोतलें ही थी। और क्या मजाक उड़ा था उनका, ये भी वो अच्छे से जानते हैं, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं। ठीक है, तो जब कोई पूछने वाला नहीं होता तो इंसान को हौसला अफजाई होती है, फिर वो फ्यूचर में आके यानी मुस्तकबिल में इस तरह की हरकतें और करता है।
اب جناب دوسری طرف آتے ہیں. دوسری طرف, بلکہ دوسری طرف نہیں, ان کے پیچھے, دوسری طرف میں بعد میں آؤں گا. ان کے پیچھے بیٹھی ہوئی ہیں زرداج گل صاحبہ. اچھا, ان کو یہ نہیں پتا کہ برسی کیا ہوتی ہے اور پیدائش کیا ہوتی ہے, جائے مطلب پیدائش کی ڈیٹ کیا ہوتی ہے اور برسی کیا ہوتی ہے. ضیاء الحق صاحب پاکستان کے سابق صدر, ان کی 32ویں برسی تھی جن کو انہوں نے برتھ ڈے قرار دے دیا. اس طرح کی انہوں نے چولیں بہت ماری ہیں, کوئی پوچھ گچھ نہیں پارٹی کی طرف سے, کوئی پوچھ گچھ نہیں کہ بھائی آپ بولنے سے پہلے سوچ لیا کریں. وہ اس پہ زیادہ, اچھا مجھے زرداج گل کے ہنستے پہ زیادہ تکلیف ہے, کیونکہ چلیں عبد المجید خان کی بے شرمی کا اندازہ میں لگا سکتا ہوں, اس پہ علی امین صاحب جو ہنس رہے ہیں ان کی بے شرمی کا اندازہ بھی میں لگا سکتا ہوں, چلے ٹھیک ہے. زرداج گل صاحبہ کو ایٹ لیسٹ اس چیز کو انجوائے نہیں کرنا چاہیے تھا, اس کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے تھی جو انہوں نے نہیں کی. آپ کو پتا ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کو اس طرح سے کیوں چھیڑا جاتا ہے؟ میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ میری یہ تہذیب نہیں ہے کہ میں کسی کے بارے میں اس طرح کی کلمات ادا کر سکوں, لیکن کیوں کہا جاتا ہے یہ آپ اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں. تو اس پر زرداج گل صاحبہ کا حوصلہ افزائی کرنا سوالیہ نشان, یہ میں کہہ رہا ہوں تہذیب کے دائرے میں, باقی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کیا ہے. جناب آگے کی نشست پر بیٹھے ہوئے بابر اعوان صاحب. بابر اعوان صاحب کا پاکستان تحریک انصاف سے پہلے جو تعلق تھا وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے تھا. سابق صدر آصف علی زرداری جب صدارت کے عہدے پر فائز تھے ان کے وہ وکیل رہے ہیں. سوئس کیس آپ کو یاد ہوگا, سوئس کیس میں اس وقت کے چیف جسٹس صاحب افتخار محمد چودھری صاحب یہ بضد تھے اور یہ احکامات دیتے رہتے تھے کہ آپ خط لکھیں سوئس حکومت کو اور کیسز کھلوائیں, اور حکومت یہ عمل نہیں کرتی تھی. بابر اعوان صاحب زرداری صاحب کے اس زمانے میں وکیل تھے, صحیح سے کیس نہیں لڑ سکے, زرداری صاحب سے چپکلش ہو گئی, ناراض ہو گئے. اس کے بعد بابر اعوان صاحب زرداری صاحب سے بھی دور ہو گئے, پیپلز پارٹی سے بھی دور ہو گئے, اور پھر وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو گئے. اچھا, لیکن ان کا رشتہ رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے, بلاول بھٹو زرداری سے, آصف علی زرداری سے. جب یہ کلمات ادا کیے جا رہے تھے نا, یہ بےہودگی, بے شرمی اور بے غیرتی کا مظاہرہ کیا جا رہا تھا عبد المجید خان نیازی کی جانب سے, تب وہ انہوں نے انجوائے کیا نہیں کیا مجھے اس چیز کا نہیں پتا, لیکن ان کے ہاتھ میں ایک کتاب تھی, انہوں نے اس کو منہ پہ رکھ لیا. کیوں رکھا ہوگا یہ آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں. شاید اپنی ہنسی روکنے کی کوشش کی ہوگی, اپنے تاثرات بتانے کی شاید انہوں نے روکنے کی کوشش کی ہوگی. اب آتے ہیں دوسری جانب, جو میں نے آپ سے کہا تھا نا دوسری جانب میں بعد میں آؤں گا. وہاں پر بیٹھے ہوئے علی زیدی صاحب, وزیر بحری امور ہیں وہ. یار وہ بھی ہنس رہا ہے, وزیر ہیں وہ, وزارت ہے ان کے پاس, وہ بھی اس بے شرمی کو پروموٹ کر رہے ہیں, اس کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں, حوصلہ شکنی نہیں کر رہے ہیں. یار یہ ہمارا کلچر ہے. ابھی یہ صرف ایک احتجاج ہے, دوسرا احتجاج بھی ہوا ہے. دوسرا احتجاج اسما حدیث صاحبہ کی جانب سے کیا گیا ہے, جو کہ نون لیگ کے اراکین قومی اسمبلی سے پلے کارڈز چھین رہی تھی, بدتمیزی کر رہی تھی. یار وہ احتجاج کر رہے ہیں, ایک تو پہلی بات میں نہ پیپلز پارٹی کو سپورٹ کر رہا ہوں نہ میں نون لیگ کو سپورٹ کر رہا ہوں, لیکن اگر وہ بدتمیزی کر رہے ہیں, احتجاج کر رہے ہیں, تو آپ شرافت کا مظاہرہ کر دیں. حکومت تو ویسی لینینسی کا مظاہرہ کرتی ہے. انہوں نے جا کے وہاں پر بدتمیزی کی, پلے کارڈز چھینے. میں نے اپنی پہلے والی ویڈیو میں بھی کہا تھا, جو فردوس عاشق اعوان صاحبہ, تو چلیں اب یہ ٹاپک نکل آیا, اس پہ بھی ذرا بات کرتے ہیں. فردوس عاشق اعوان صاحبہ نے کہا تھا کہ مجھ پہ ذاتی جملے کسے گئے. یہ جو بلو رانی اور بلو بیٹھ جا یہ ہوتے ہیں فردوس عاشق اعوان صاحبہ ذاتی جملے. اس سے کہتے ہیں پرسنل اٹیکس. تم چور, تمہارا باپ چور, یہ پرسنل اٹیک نہیں ہوتے, کیونکہ اگر یہ پرسنل اٹیک ہے تو آپ لوگ کی تو سیاست ہی اس پہ چل رہی ہے. آپ لوگ جو 3 ساڑھے 3 4 سال حکومت کر چکے ہیں, یہ اسی وجہ سے کر چکے ہیں کہ ماضی کی حکومتیں چھوڑتی, ثابت آپ لوگوں نے کچھ نہیں کیا. اس سے کہتے ہیں پرسنل اٹیکس. جو عبد المجید خان نیازی نے جو کلمات ادا کیے, اس سے کہتے ہیں پرسنل اٹیکس. اور اگر فردوس عاشق اعوان صاحبہ آپ کو اپنے اوپر کہے ہوئے جملے کو پرسنل اٹیکس برے لگے ہیں, لگنے بھی چاہیے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ غلط لگے بھی ہیں, برے لگنے چاہیے, تو ایٹ لیسٹ آپ کو اس کی حوصلہ افزائی نہیں کرنی چاہیے, بلکہ اس کے خلاف ایک ٹویٹ کرنا چاہیے کہ اس طرح کی حرکتیں عوام کے ٹیکسوں سے چلنے والے ایوان میں, عوام کے ووٹوں سے منتخب ہونے والے ایوان میں آنے والے جو اراکین ہوتے ہیں, ایم این ایز ہوتے ہیں, ان کو جواز نہیں دیتا یہ حرکتیں کرنا. انتہائی افسوس کے ساتھ
سیاست اپنی جگہ پہ، بجٹ کے معاملات اپنی جگہ پہ، بجٹ پہ میں نے حکومت کی تعریف کی تھی، یہ بھی اپنی جگہ پہ، لیکن یہ جو بدتمیزی، بے شرمی، بےغیرتی کا مظاہرہ کیا گیا، یہ ایوان کے اندر نہیں ہونا چاہیے، معزز اراکین کی جانب سے ایوان کے باہر بھی نہیں ہونا چاہیے، اور اس کے خلاف سخت کارروائی ہونی چاہیے. لیکن میں کیا بولوں آپ کو، اشورنگ یو، میں آپ کو یقین دہانی کراتا ہوں، گارنٹی دیتا ہوں کہ اس کے خلاف بھی کوئی کارروائی نہیں. ورنہ فردوس عاشق امان صاحبہ کے خلاف بھی کارروائی ہوتی، انہوں نے جو کک باکسنگ کا مظاہرہ کیا تھا. کارروائی کون کرے گا؟ عمران خان صاحب، وہ تو خود یہ کہتے تھے کہ تیا پانچا ہو گیا. یاد ہوگا آپ کو، کہتے ہیں نا، یاد ماضی عذاب یارب، یاد سب کچھ ہوتا ہے انسان کو. تو جناب انتہائی افسوسناک، یہ نہیں ہونا. یہ جو مناظر ہیں، سوچیں آپ، یہ بھارت میں چلے ہوں گے، یہ پوری دنیا میں چلے ہوں گے، کیونکہ بجٹ جو ہے نا، یہ کوئی گھر محلے کی کارروائی نہیں تھی. پاکستان کا ایک بجٹ پیش کیا جا رہا تھا، اس پہ نظریں ہوتی ہیں پوری دنیا کی. اور جب یہ مناظر وہاں گئے ہوں گے تو سوچ رہے ہوں گے کہ یار یہ ہے جو حکومت چلا رہے ہیں ہمارے. فیصلہ آپ خود کیجیے. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.